सरवद अली चैनल देखने वाले सभी दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज हम ऐसे मुल्क का सफ़र करने जा रहे हैं जिसकी खूबसूरती पूरी दुनिया में मशहूर है। फिर वो मुल्क हो या फिर यहाँ के लोग, और पाकिस्तान के साथ इसके कैसे ताल्लुकात हैं। यहाँ की बेली डांस पूरी दुनिया में मशहूर है। इस्लामिक मुल्क होने के बावजूद भी रात होते ही यहाँ डिस्को बार खुल जाते हैं। ऐसे बहुत सारे हकायक जिनसे आज हम पर्दा उठाएंगे, तो इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखना। और जो दोस्त नए हैं चैनल को कर दें सब्सक्राइब, बेल के बटन को दबा दें और इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। दोस्तों, ये आपकी प्यार और मोहब्बत होती है जिसके हम मुंतज़िर होते हैं। हमें ज़रूरत है आपके सपोर्ट की। तो चलें वीडियो का आगाज़ करते हैं। मोरक्को को अरबी में अल मगरिब और उर्दू में मराकश कहा जाता है। दोस्तों, ये इंतहाई खूबसूरत तरीन मुल्क है। इस मुल्क की सरजमीन यहाँ के लोगों के लिए अल्लाह का दिया हुआ एक तोहफा है। कहते हैं कि किसी बीमार शख्स को मोरक्को लेके जाएं तो वो उठ खड़ा हो जाएगा। दोस्तों, इस मुल्क में 7 बड़े दरिया और आबशार हैं, 185 नहरें और झीलें मौजूद हैं, जिनमें से 135 आर्टिफिशियल मतलब हाथ की बनाई हुई बकाया की कुदरती नहरें हैं। दोस्तों, इस सरजमीन पे हरे भरे जंगलात, कहीं पे खुश्क टीले, छोटे बड़े पहाड़, ये सारी कुदरती नेमतें इस सरजमीन पे मौजूद हैं। ये मुल्क इंतहाई खूबसूरत तरीन मुल्क है। दोस्तों, यहाँ का हुस्न पूरी दुनिया में एक अलग ही मकाम रखता है। दोस्तों, इस मुल्क ने 1786 में अमन और दोस्ती के मुआहदे पे दस्तखत किए और अमेरिका को बाज़ाब्ता तौर पे तस्लीम किया। तवील अरसा गुजरने के बावजूद भी सफारती ताल्लुकात कायम नहीं हुए। 1912 से 1956 तक मराकश ने फ्रांस महाज रियासत का दर्जा हासिल किया और सफारती ताल्लुकात कायम किए, और 1956 में ही मराकश की आज़ादी को अमेरिका ने तस्लीम किया। मराकश की सरहदें मशरक़ और जुनूब में अटलांटिक, जुनूब में मगरबी सहरा और मगरब में अटलांटिक बहर और शुमाल में बहर रोम से मिलती हैं। दोस्तों, ये मुल्क शुमाली अफ्रीका का खुशहाल तरीन मुल्क है। ये मुल्क रकबे के लिहाज से 4,86,550 स्क्वायर किलोमीटर पे है। इस मुल्क में 250 स्क्वायर किलोमीटर पर पानी मौजूद है। ये मुल्क 7 अप्रैल को अपनी आज़ादी का दिन मनाता है। दोस्तों, इस मुल्क की टोटल आबादी 3 करोड़ 80 लाख के करीब है। इस मुल्क की ऑफिशियली ज़बान अरबिक है और ज़्यादातर यहाँ पे अरबिक ही बोली जाती है, लेकिन ऑफिस, कॉलेज और यूनिवर्सिटियों में ज़्यादातर अंग्रेज़ी का इस्तेमाल होता है। इस मुल्क में 99.6% इस्लाम है। बकाया 0.3 में यहूदी, ईसाई और भी मज़ाहिब आते हैं। 2023 की रिपोर्ट के मुताबिक इस मुल्क की टोटल GDP रेट $385.337 बिलियन है। इस मुल्क की ऑफिशियली करेंसी मोरक्कन दरहम है। एक मोरक्कन दरहम पाकिस्तानी 27.84 रुपयों के बराबर है और 8.29 इंडियन रुपयों के बराबर है। दोस्तों, जितना ये मुल्क खूबसूरत है उतने ही यहाँ के लोग। मराकश का दारुल हुकूमत रबात है। रबात रकबे के लिहाज से 117 स्क्वायर किलोमीटर पे है और इसकी टोटल आबादी तकरीबन 12 लाख के करीब है। रबात मराकश का 7वां सबसे बड़ा शहर और 4वां शाही शहर है। रबात एक अरबी का लफ्ज़ है जिसकी लफ्ज़ी माना है महफूज जगह। इस शहर के तारीखी मकामात जैसे ओटियास का कस्बा और चिला के आसार अपनी सकाफत की अहमियत रखते हैं। हसन टावर रबात के मशहूर निशानियों में से एक है जो तकरीबन 44 मीटर तक बना हुआ है। इस शहर को सफारतकारी का घर भी समझा जाता है। ये शहर मुतअद्दिद गैर मुल्की सफारत खानों और बैनुल अक़वामी तंजीमों की मेज़बानी भी करता है। रबात में बेहतरीन किस्म की ट्रांसपोर्ट सिस्टम मौजूद है। बस, ट्रेन, टैक्सी या हवाई जहाज़ के ज़रिए आप इस शहर में आराम से पहुंच सकते हैं। ये शहर फुटबॉल खेल का घर भी समझा जाता है। इस शहर में कई मशहूर यूनिवर्सिटियां और कॉलेजेस भी मौजूद हैं। इस मुल्क की नेशनल लाइब्रेरी भी इसी शहर में मौजूद है।
اس کے علاوہ اور بھی کئی مشہور مقامات جیسے محمد وی کا مقبرہ، زو آف رباط، کنگ پلیس، اولڈ مدینہ بیچوں بیچ شہر کے موجود ہیں۔ یہ شہر ثقافت کے لحاظ سے مالا مال ہے، جہاں ہر سال لاکھوں کی تعداد میں سیاح آتے ہیں۔ دوستو 1952 میں جب مراکش فرانسی حکومت کے ماتحت تھا اور اپنی آزادی کے لیے لڑ رہا تھا، تب سلطان محمد نے احمد بولفرق کو اقوام متحدہ میں سلامتی کونسل سے خطاب کرنے کے لیے بھیجا، اور فرانس نے خطاب کرنے کی اجازت نہیں دی، یہ کہتے ہوئے کہ مراکش فرانس کی کالونی ہے اور احمد بولفرق فرانس کا موضوع ہے، اس لیے وہ اقوام متحدہ کے فارم پہ بات نہیں کر سکتے۔ فرانس کے ہاتھوں احمد بولفرق کی یہ تذلیل پاکستان کے اس وقت کے وزیر خارجہ سے برداشت نہیں ہوئی، اور فوراً امریکہ میں پاکستانی ایمبیسی قائم کی اور پاکستانی نیشنلٹی کی پیشکش کی اور راتوں رات پاسپورٹ بنا کے دیا۔ اگلے ہی دن احمد بولفرق نے اقوام متحدہ میں خطاب کیا بطور پاکستانی شہری مراکش کے حق میں، اور اس سے مراکش کے آزادی میں ایک نئی لہر ابھری۔ مراکش کا سب سے بڑا شہر کاسابلنکا ہے، جو رقبے کے لحاظ سے 384 اسکوائر کلومیٹر پر موجود ہے۔ اس شہر کی ٹوٹل آبادی تقریباً 36 لاکھ کے قریب ہے، جو مراکش کی ٹوٹل آبادی کا 25% بنتا ہے۔ کاسابلنکا کی لفظی معنی ہے سفید شہر۔ کاسابلنکا مراکش کا اقتصادی اور کاروباری مرکز ہے۔ اس شہر کی بندرگاہ بر اعظم کے شمال میں سب سے بڑی بندرگاہ ہے۔ اس شہر میں افریقہ کی سب سے بڑی اور دنیا کی 5ویں نمبر مسجد بھی موجود ہے۔ اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے مشہور مقامات اس شہر میں موجود ہیں، جیسے عربین لیگ پارک، دا کنگ پلیس، رکی کیفے۔ ایک رپورٹ کے مطابق ہر سال 13 ملین سے زیادہ سیاح گھومنے آتے ہیں۔ 2019 کی ایک رپورٹ کے مطابق مراکش ہر سال 78.6 بلین درہم صرف اور صرف سیاحت سے کماتا ہے۔ مراکش کی ایئرپورٹ اتھارٹی ONDA ملک میں کئی نئی اور جدید ترین ایئرپورٹ بنانے کا سوچ رہی ہے، اور ان کی یہ کوشش ہے کہ 2025 تک مراکش میں سیاحتی ریشو تقریباً 60 ملین تک جائے۔ دوستو اس ملک میں ٹوٹل 37 ایئرپورٹ موجود ہیں، جن میں سے 10 ایئرپورٹ بین الاقوامی اور بقایا ہوائی اڈے ملک کی خدمت کرتے ہیں۔ دوستو اس ملک میں علاج سستا اور معیاری ہے۔ مراکش میں صحت کی دیکھ بھال فراہم کرنے والی ایک کمپنی ہے، جس میں 85% سپلائی گورنمنٹ ہاسپٹل سے ہوتی ہے اور بقایا 15% پرائیویٹ ہاسپٹل سے۔ 2023 میں اس ملک کی صحت کی بجٹ ٹوٹل $2.8 بلین رکھی گئی تھی۔ معزز دوستو، اس وقت مراکش کا بادشاہ محمد بن حسن العلوی ہے، جو 21 اگست 1963 کو پیدا ہوئے اور اپنے والد حسن العلوی کے وفات کے بعد 23 جولائی 1999 کو تخت پہ آ کے بیٹھے۔ مراکش میں بادشاہی نظام پچھلی کئی صدیوں سے چلتا آ رہا ہے۔ سب سے پہلے ادریس بن عبداللہ 788 سے لے کے 791 تک بادشاہ رہے، اور ادریس فیملی سے تقریباً 13 بادشاہ ہوئے جنہوں نے مراکش پہ بادشاہت کی، اور بھی کئی خاندانوں نے مراکش پہ حکومت کی، اور آخر میں علوی خاندان کی سب سے زیادہ مراکش میں بادشاہت ہوئی، جس کے تقریباً 34 سے زیادہ مراکش میں بادشاہ رہے۔ دوستو مراکش کا نیشنل اینیمل جنگل کا بادشاہ شیر ہے، اور اس ملک کا نیشنل کھانا کوسکس ہے۔ کوسکس کو بنانے کے تقریباً 1000 سے زیادہ طریقے ہیں۔ فرانس، اٹلی، پرتگال اور بھی کئی یورپی ملکوں میں کوسکس کے ذائقے مشہور ہیں۔ دوستو کہنے کو تو مراکش ایک اسلامی ملک ہے، لیکن رات ہوتے ہی یہاں پہ سارا کلچر یورپ کا ہوتا ہے۔ زندگی کا ایک رنگا رنگ منظر نظر آتا ہے۔ مراکش کو افریقہ کا گیٹ وے بھی مانا جاتا ہے۔ مراکش بہت ساری ایسی چیزیں پیش کرتا ہے، جیسے بار، ڈسکو، کیفے۔ مراکش کی گلیوں اور بازاروں میں پارٹیز عام طور پہ آدھی رات کے قریب شروع ہوتی ہیں، جن میں بیلی ڈانس جیسے بہت شوز ہوتے ہیں۔ مراکش کی لڑکیاں بہت زیادہ خوبصورت ترین ہوتی ہے۔ گھر، کالج یا باہر ان کا لباس پورا کا پورا اسلامی ہوتا ہے، لیکن رات ہوتے ہی ان پارٹیوں اور روڈوں پہ ان کا لباس پورا کا پورا یورپی ہو جاتا ہے۔ تو دوستو امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو آئی ہوگی بہت پسند، تو اس ویڈیو کو کر دیں لائک اور شیئر۔ جب تک کے لیے مجھے دیں اجازت، ملیں گے کسی اور ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔